अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरी बहनों को आज के व्लॉग में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, हमारा जब व्लॉग होता है पोल्ट्री के हवाले से होता है। इस्लामी बातें की जाती हैं और कुरान हदीस के मुताबिक बात की जाती है। और जब हमारे पास कोई टाइम बचता है तो हम अपने लोगों की दुकान का व्लॉग बना लेते हैं। जो चीज़ बाय करते हैं उनका व्लॉग बना लेते हैं और बताते हैं हमें किस चीज़ प्राइस में इसके बाय किया है और किस चीज़ में इसको सेल कर रहे हैं। दोस्तों, आप लोगों से गुजारिश है, आप लोग हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हम उनके लिए ऐसी और अच्छी वीडियो लाते रहेंगे। तो आप बताएं, आप हम लोग किस शहर से देख रहे हैं? अपने शहर का नाम अनाउंसमेंट करें और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हम लोग कैसा लगता है। इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपके कुछ ऐसी और अच्छी बातें लाएंगे और दोस्तों से गाइड करते रहेंगे कि इंशाल्लाह आपको हमारे इल्म में इजाफा होता रहेगा। दुआ करनी चाहिए अल्लाह आपको, हमें जितने हमारे दोस्त हमें ये चैनल देख रहे हैं उन सबको सीधी ज़िंदगी अता फरमाए और सबको नेक करने की तौफीक अता फरमाए। आज हमारा टॉपिक है, जो हमारा अनवान है, वो है पोल्ट्री के हवाले से। जो हमारी पोल्ट्री है वो इस्लामी पोल्ट्री की तरफ जा रहे हैं। तो इंशाल्लाह आप लोगों से ऐसी बातें होती रहेंगी। तो आप हमें बताएं कि आप हमारा चैनल कैसा लग रहा है आप लोगों को। आप अपने दोस्तों से कह के दोस्तों हमारे फॉलोवर आगे बढ़ाएं और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों से शेयर करें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम आपकी कोशिशों से, आपकी मोहब्बतों से, आपके प्यार से हम आहिस्ता आहिस्ता हमारा चैनल ग्रोथ कर रहा है। तो इंशाल्लाह हम आप लोगों को बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप लोग हमारा ब्लॉग देखते हैं, आप लोग हमें पसंद करते हैं। तो आइए आज का ब्लॉग शुरू करते हैं। आप लोगों को पता है दोस्तों, हम आप लोग यही कहते हैं कि हम जो बात आपको बुरी लगे तो आपने प्लीज़ हमें कमेंट में बता दीजिएगा। हम कोशिश करेंगे कि हमारी वजह से किसी दिल आज़ारी ना हो। हमारा प्रॉब्लम यही होता है कि आप लोगों ने रिटायरमेंट करवाया जाए, आपने कुछ बातें शेयर की जाएँ। तो अगर आपको हमारी कोई बात बुरी लगी हो तो दोस्तों आप हमें प्लीज़ गाइड कीजिएगा। आइए शुरू करते हैं। आज का व्लॉग शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। तो दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है वो इस्लामी है। इस्लामी पोल्ट्री के हवाले से है। आपको सुनाते हैं पोल्ट्री। लोग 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 बुरा कहते हैं, कहने दो। लोग बुरा कहते हैं, कहने दो। और आपने सुना नहीं तो आपको एक आयत सुनाते हैं, फिर उसका तर्जुमा बताएंगे आप लोगों को। तो फिर आप लोगों को बताएंगे कि जो कुछ बुरा कहते हैं तो कहने दें। किसी को किसी का बुरा कुछ कहने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। जब तक उसका रब नहीं चाहता तब तक वो कोई उसे इज़्ज़त और ज़िल्लत नहीं दे सकता। वतइज़्ज़ु मन तशा वतज़िल्लु मन तशा। तर्जमा। और अल्लाह जिसे चाहे इज़्ज़त दे और जिसे चाहे ज़िल्लत दे। बेशक सब कुछ उसी के हाथ में है। इंसान जो किसी कुछ कहता है, जो कहना चाहता है कि जो ज़लील करता है, उससे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता, क्योंकि जब उसका मालिक नहीं चाहता, उसका रब नहीं चाहता, तो वो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। दोस्तों, हमारी टॉपिक है जो अनवान है, हमें दूसरों की टांगें नहीं खींचनी चाहिए बल्कि उनका हौसला बढ़ाना चाहिए। हमें उनको गाइड करना चाहिए। हमें देखें कि जैसा इस्लाम कहता है कि दूसरों को मुसलमान मुसलमान में भाई भाई है। अगर दूसरों की इज़्ज़त देंगे तो इंशाल्लाह आपको भी इज़्ज़त मिलेगी। वो कुरान में भी यही कहता है कि एक दूसरे का साथ दें, एक दूसरे को शर्मिंदा ना करें। हमें दोस्तों यही चीज़ देखनी चाहिए। हमें अपने रब के सामने पेश होना है तो हमें क्या मुंह दिखाना चाहिए? रब को दिखाएंगे कि हम इतने मुनाफिक थे, दूसरों के साथ भी मुनाफिक करते रहे हैं और अल्लाह को भी नाराज़ करते रहे हैं। तो दोस्तों हमें ये काम नहीं करना चाहिए। अब आपको शेर सुनाते हैं और अपने शेर का आगाज़ करते हैं। मैंने कहा गुनाहगार हूँ मैं। मैंने कहा गुनाहगार हूँ मैं। रब ने कहा माफ़ कर दूंगा मैं। मैंने कहा परेशान हूँ मैं। रब ने कहा संभाल लूंगा मैं। मैंने कहा तन्हा हूँ मैं। रब ने कहा तुम्हारे साथ हूँ मैं। मैंने कहा आज बहुत उदास हूँ मैं। रब ने कहा नज़र तो उठा, तेरे आसपास हूँ मैं। एक और शेर सुनाते हैं आपको इसी के हवाले से। कोई अरूज दे न ज़वाल दे। कोई अरूज दे न ज़वाल दे। मुझे सिर्फ इतना कमाल दे। मुझे अपनी राहों में डाल दे कि ज़माना मेरी मिसाल दे। तेरी रहमतों का नज़ूल हो, मुझे मेहनतों का सिला मिले। मुझे मालो ज़र की हवस ना हो, बस मुझे तू रिज़्क़ हलाल दे। एक और शेर सुनाते हैं, इसके बारे में आप भी बाद में बात करेंगे। और जब तुम कहते हो या अल्लाह मैं ही क्यों, जब हम पे कोई मसला आ जाए, कोई मुसीबत आ जाए, कोई परेशानी आ जाए, तो हम कहते हैं या अल्लाह मैं ही क्यों, मेरे साथ ही क्यों। तो इसके बारे में हम ये आपने हमें ये शेयर लिखा है जो सुना रहे हैं आपको, वो आपको गाइड करेंगे इसके बारे में। जब जब तुम कहते हो ना या अल्लाह मैं ही क्यों, तो अल्लाह कहता है
تو وہ کہتا ہے کیونکہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ جن سے وہ محبت کرتا ہے انہی کو آزمائش میں ڈالتا ہے۔ دوستو، ہمیں اللہ کی ہر چیز کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اگر ہم پہ کوئی پریشانی، کوئی مصیبت یا کچھ ایسی مشکلات وقت آ جائیں تو ہمیں اسے صبر سے کام لینا چاہیے۔ صبر ایک وہ چیز ہے جو اپنے سوا کو کبھی گرنے نہیں دیتا، اس لیے ہمیں صبر کرنا چاہیے، اپنے اللہ اور اس کے رسول کو راضی کرنا چاہیے۔ ہم غفلت میں چلے جاتے ہیں، اپنے رب کو بھول جاتے ہیں۔ جو ہم پہ مشکلات آتی ہیں وہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے ہی ہوتی ہیں، وہ ہمارے اعمال کا سبب ہوتی ہیں، جسے ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اور کسی کچھ ملتا ہے تو ہم اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یار آج اسے کچھ ملا ہے تو انشاءاللہ کر میرا مالک مجھے بھی عطا کرے گا۔ ہم نے غرور میں آ جاتے ہیں، تکبر کرتے ہیں، اسے کیوں ملا اسے؟ میرا مالک کہتا ہے کہ عزت و ذلت میرے ہاتھ میں ہے بندے، میں جسے چاہوں سب چیزوں سے نواز دیتا ہوں، جسے چاہوں کچھ بھی نہیں دیتا۔ تو میرے مالک کے فیصلے ہیں، ہمیں اسی پہ راضی ہونا چاہیے، اسی کے فیصلے سے راضی ہونا چاہیے۔ اب آپ کو ایک شعر سناتے ہیں۔ ایک غلطی ہو جائے تو لوگ بات نہیں کرتے، ایک غلطی ہو جائے تو لوگ بات نہیں کرتے، اور ہمارے اتنے گناہ کرنے کے بعد بھی ہمارا رب ہمارا رزق بند نہیں کرتا۔ دیکھیں دوستو، ہمارا مالک اتنا رحیم کریم ہے جو اپنے بندوں کو پھر بھی راضی رکھتا ہے، ان کی باتیں سنتا ہے۔ ہم جتنے مرضی گناہ کر لیں پھر ہم سے راضی ہو جاتا ہے، کہتا ہے بندے مجھ سے مانگ تو صحیح، سچی دل سے توبہ تو کر، تیرے سب گناہ معاف کر دوں گا۔ ایک بندہ نہ شکرا ہے، نہ فرمان ہے، جو اپنے رب کو بھول جاتا ہے۔ ہمیں اپنے رب کو یاد کرنا چاہیے کیونکہ وہی ہمارا خالق و مالک ہے، ہمیں اسی کی طرف لوٹ کے جانا ہے۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ ہم کیا کر رہے ہیں، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اپنے رب کو یاد کرنا چاہیے۔ آج ہم نے جو آپ کے دوستوں پوئٹری سنائی ہے، آپ کو کیسی لگی پوئٹری کا تو آپ ہمیں لازمی کمنٹ بتائیے گا۔ اور دوستوں، اپنے دوستوں سے کہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اسے فالو کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں۔ انشاءاللہ ہم آپ کے لیے کچھ ایسی اور ویڈیو لاتے رہیں گے اور آپ کو ایسی چیز سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ ہم جو سنتے ہیں، جو باتیں کرتے ہیں، ہمارا مقصد ہوتا ہے اپنے دوستوں سے شیئر کریں، ان کو بھی اس چیز کا علم ہو، ان کے ذہن میں بھی یہ باتیں آئیں، وہ سب کو پسند کریں۔ ہم سب اللہ کے سامنے روبرو ہونا ہے، قیامت کا دن ہم سب کو تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ انسان وہی اچھا ہے جو اپنی آخرت کی تیاری کرتا ہے، اپنی موت کو دین میں یاد کرتا ہے۔ ہمیں موت کو یاد رکھنا چاہیے دوستو، ہمیں موت کو نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ موت ہے جو برحق ہے، جو ہر کسی کو آ کے ہی رہنی ہے۔ زندگی تو 2 دن کی ہے، آج ہے نہیں ہے، تو دوستو کچھ ایک منٹ ایک سانس کا پل کا پتہ نہیں ہے، تو اس لیے ہمیں اپنے رب کو یاد کرنا چاہیے، اپنے رب کے سامنے پیش ہونا چاہیے، اس سے معافی مانگنی چاہیے، جو گناہ ہوئے ہیں اسے توبہ کرنی چاہیے، اور دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایسے گناہ نہ کریں، ہمیں ہدایت دے، ہم سیدھے راستے پہ چلیں، ہم تیرے بندوں کا شکر ادا کریں۔ لیکن ہم لوگ غفلت میں چلے جاتے ہیں، غرور و تکبر میں آ جاتے ہیں، دوسروں کو نیچا کرنے کے چکر میں خود نیچے گر جاتے ہیں۔ دوستو یہ غلط بات ہے، ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ تو اگر آپ کو ہمارا یہ بلاگ کیسا لگا تو ہمیں لازمی کمنٹ بتائیے گا، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔ دوستو آپ ایسی بات کہنی تھی کہ آپ لوگ بھی صبح نماز کے بعد 70 مرتبہ درود پاک پڑھا کریں۔ درود پاک پڑھنے سے انسان کے کاروبار میں برکت پڑتی ہے، درود پاک سے انسان کی جو روح ہے وہ تازہ ہوتی ہے، اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو درود پاک ہمارا پیش کیا جاتا ہے، تو ہمیں یہ درود پاک کثرت سے پڑھنا چاہیے۔ ہم اللہ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہماری ان باتوں پہ عمل کریں گے، اور آپ لوگ ہم سے جو ہم بات کرتے ہیں آپ انشاءاللہ آپ دوسروں تک پہنچائیں گے، اور ہم کو یہی کہتے ہیں کہ آپ لوگ ہمارے چینل کو بھی دیکھا کریں۔ اگر آپ کو ہماری بات بری لگے تو آپ پلیز ہمیں کمنٹ بتائیے گا، تو اگر آپ کو ہماری بات بری لگتی ہے تو دوستو ہم آپ سے اللہ رسول کی خاطر معافی مانگتے ہیں، اس کی رضا خاطر ہمیں معاف کیجیے گا، کہ ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کو کچھ اچھی اچھی باتیں بتائی جائیں۔ وہ مقصد نہیں ہوتا کہ جس سے آپ لوگوں کی دل آزاری کی ہو اور جس سے آپ لوگ ہم سے ناراض ہوں، تو ہم نہیں چاہیں گے کبھی بھی۔ دوستو اگر آپ ہمیں دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، تو اپنے دوستوں سے کہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، تو ہمیشہ یہی دعا کہیں طرف سے کرنی چاہیے۔ ہماری جتنی یہ سانسیں ہماری زندگی میں لکھی ہیں تو ہمیں ان سب کو نیم کام کرنے میں گزارنی چاہیے، کیونکہ زندگی مختصر سی ہوتی ہے اور موت انسان کی برحق ہے، تو اس لیے ہمیں زندگی کے ساتھ ساتھ موت کی بھی تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ ہمیں اللہ اور رسول کو جواب دینا ہوگا
کہ ہم نے زندگی میں کیا کیا، کیا اعمال کیے، اور جب ہمارے اعمال پیش کیے جائیں گے تو ہم تو شرمندہ ہوں گے۔ ہم اس لیے اپنے اعمال کی تیاری کرنی چاہیے، جو ہم سے ہوئے ہیں، جو ہم نے گناہ کیے ہیں، ہمیں ان کی معافی مانگنی چاہیے۔ دوستو، آج کا ولاگ کو کیسا لگا آپ ہمیں کمنٹ بتائیے گا۔ اپنے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ انشاءاللہ آپ سب کچھ ایسی اور ویڈیو لاتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔